अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, प्यारी माँ, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। जी जनाब, हम आपके साथ हाज़िर हैं उर्दू ग्रेड 1 का मेरा स्कूल की मश्क लेकर। पहले हमने इसकी रीडिंग की थी, आज हम इसकी मश्क करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा मकसद है कि बच्चे जो है ना ख़ुद घर में पढ़ें। ट्यूशन नहीं जाना चाहते तो कोई मसला नहीं, आप माएँ बच्चों को घर ख़ुद पढ़ाएँ, क्योंकि पहले 14 साल बच्चे की तरबियत के बहुत कीमती साल होते हैं। बच्चे की शख्सियत इन्हीं 14 साल में एक मज़बूत बन जाती है। इसलिए आप माओं को चाहिए कि आप अपने बच्चे को पढ़ाई के साथ साथ ख़ुद तरबियत भी करें, क्योंकि तरबियत पढ़ाई के साथ ज़्यादा अच्छी होती है। ठीक है, चलें जी, अब हम चलते हैं आगे मश्क की तरफ। आज हमने क्या सीखना? नए अल्फाज। नए अल्फाज में देखते हैं क्या है, दिए ही हुए अल्फाज के मानी समझें। कहते हैं ये जो अल्फाज लिखे हुए हैं इनके मानी पढ़ें और इनको समझें कि इनका मतलब क्या है। ठीक है, अल्फाज मानी। रंगीन, रंगीन हमने पढ़ा था स्कूल में रीडिंग के दौरान कि क्या होता है। रंगीन होता है मुख्तलिफ रंगों वाली या वाला, मतलब जिसमें डिफरेंट कलर इस्तेमाल हुए हों। हवादार, खुला, जहाँ अच्छी तरह हवा पहुँचे। तख्ता स्याह, दीवार का वो हिस्सा या लकड़ी का ऐसा टुकड़ा जहाँ उस्ताद बच्चों को पढ़ाते हुए लिखते हैं। ठीक है, आपको पहले भी बताया था तख्ता स्याह भी होते हैं, आजकल वाइट बोर्ड इस्तेमाल होते हैं। जी, तो आपको पता चल गया कि तख्ता स्याह क्या होता है। आजकल वाइट बोर्ड इस्तेमाल होता है जिस पर बच्चों को लिखकर समझाया जाता है। आपने क्या समझा में है, सबक पढ़ें और स्कूल के मुख्तलिफ अल्फाज मुख्तलिफ खानों में लिखें। ये माइंड मैप है, जैसे हम पहले पीछे पढ़ते आ रहे हैं। माइंड मैप क्या होता है? एक वर्ड एक आपके पास होता है, उसके बारे में डिफरेंट जो है ना आपने अल्फाज सोचने होते हैं जिससे मुख्तलिफ जुमले बन सकें। ठीक है, उसके ऊपर एक छोटा सा पहरा बन सके या मजमून बन सके। जैसे कि मेरा स्कूल है, मेरा स्कूल के बारे में बच्चे ने मजमून नहीं लिखना, एक माइंड मैप बनाना है। मेरा स्कूल के बारे में अब आपके जहन में क्या आता है? मेरा स्कूल है, उसमें ज़हरा कमरे होंगे, बिल्कुल उसमें कमरे हैं, खेलने का मैदान है, उसमें सुबह हम कौमी तराना पढ़ते हैं, रंगीन तस्वीरें लगी हुई हैं, एक ऑफिस है जहाँ पर टीचर्स और प्रिंसिपल वगैरह बैठते हैं। हमारा स्कूल खूबसूरत है, हमें उस्ताद बहुत प्यार से पढ़ाते हैं, उस्ताद लिख देंगे। तख्ता स्याह, इसमें तख्ता स्याह है, हमने एक कीवर्ड्स लिखने हैं जिससे जुमले बन सकते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट चलते हैं पेज पर। दुरुस्त जवाब के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। स्कूल में हम अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं ना, बिल्कुल हम टिक कर देंगे। स्कूल का मैदान सिर्फ खेलने के लिए होता है, हम क्रॉस लगा देंगे, क्योंकि खेलने के लिए तो नहीं होता। इधर तो सुबह दुआ होती है, कोई अगर फंक्शन वगैरह हो स्कूल का तो वो भी इसी मैदान में होता है। उस्ताद ज़मीन पर लिखकर सबक पढ़ाते हैं, बिल्कुल गलत। उस्ताद तख्ता स्याह पे लिखते हैं ना। स्कूल में हर सुबह कौमी तराना पढ़ा जाता है, जी टिक। हमें शौक से स्कूल जाना चाहिए, टिक। दिए हुए सवालों के जवाब लिखें। आगे सवाल है चंद। स्कूल की दीवार पर क्या बना हुआ है? हमने पढ़ा था रीडिंग में, अब याद करें क्या था? रंगीन और खूबसूरत तस्वीरें बनी हुई हैं। ठीक है, स्कूल के मैदान का क्या फ़ायदा है? इसमें खेल भी होते हैं और असेंबली भी और प्रोग्राम भी होते हैं। आपको अपना स्कूल क्यों अच्छा लगता है? मेरा स्कूल बहुत बड़ा है, प्यारे प्यारे पौधे हैं, खेल का मैदान है, मैं यहाँ नई चीज़ें सीखता हूँ इसलिए अच्छा लगता है। मिलकर करें, बात में है, एक दूसरे से बातचीत करें कि हम अपने इस्तेमाल की चीज़ों की हिफाजत किस तरह कर सकते हैं। आपने बेटा ये आपस में बच्चों ने डिस्कशन करनी है कि हम आपस की इस्तेमाल की जो चीज़ें उनकी हिफाजत कैसे करते हैं। जैसे कि पेंसिल वगैरह हैं, रेज़र वगैरह हैं, बुक्स वगैरह हैं, नोट बुक्स हैं। अभी हम स्कूल की बात कर रहे हैं ना, तो हम स्कूल की ही चीज़ों का नाम लेंगे। हमने अपनी बुक्स को एक दूसरे से स्नैच नहीं करना, खींचना नहीं है ताकि उनके वर्क ना फटे। हमने उनके वर्क फोल्ड नहीं करने ताकि वो बुरी ना लगे। हमने इधर उधर लाइनें नहीं मारनी नोटबुक्स पे ताकि वो अच्छी अच्छी लगे। हमने एक दूसरे के रेज़र और पेंसिल नहीं तोड़ने, एक दूसरे को आराम से हमने शेयर करने हैं। ठीक है, इस तरह घर की चीज़ें हमने उनका भी ख्याल रखना है। मामा जहाँ पे गए जो वो चीज़ वहाँ से लें वहीं रखें और उसकी अच्छी तरह केयर करें, ध्यान दें। लफ्ज़ों का खेल में है जी। सबा उर्दू हिंसों और लफ्ज़ों में गिनती सीखना लिखना सीख रही है, आप भी उसकी मदद करें। दी हुई अशिया गिनकर खाली जगह पुर करें। आपके आसानी के लिए मिसालें दी गई हैं। जी बेटा, ये गिनती है। आपने उर्दू में जो काउंटिंग है ये उर्दू की हरूफ तहज्जी की काउंटिंग है। अब आपने इसको लिखना सीखना है। ये 2 तरह की काउंटिंग है जो आपको 10 तक सिखाई गई है। सबसे पहले ये देखें 1, ये बुक एक है ना, एक और एक बुक। 10 10, 5 5 को ऐसे लिखेंगे और उर्दू में ऐसे लिखेंगे।
2, یہ 2 میز ہیں 2. 8, یہ 8 ریزرز ہیں 8. یہ 3 چیئر ہیں 3. 4, یہ 4 ہم اس طرح لکھیں گے اور اردو میں اس طرح لکھیں گے، ہندسوں میں اس طرح لکھیں گے. 6, یہ 6 پینسلیں ہیں تو ہم اس طرح اردو میں اور اس طرح ہندسے میں. آگے ہے 9 کپ ہیں تو ہم ان کو اس طرح لکھیں گے. نیکسٹ ہے گھڑیاں 7 ہیں، ہم نے اس کو کس طرح لکھنا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہاں سے اس کو اچھی طرح پڑھیں گے اور اس کو اچھی طرح یاد کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے نا. چلے آگے ہے قواعد سیکھیں. قواعد کا کیا مطلب ہوتا ہے بیٹا؟ قواعد ہوتی ہے کسی بھی زبان کو ہم نے جب سیکھنا ہوتا ہے تو اس میں لفظ بنانے کیسے ہیں، زیادہ کرنا ہے، کم کرنا ہے، درمیان میں فاصلہ دینا ہے، اس کی جو گرامر ہوتی ہے اس کو اچھے طریقے سے سیکھنے کو ہم قواعد کہتے ہیں. ٹھیک ہے. میرا نام علی ہے، یہ دیکھیں بچے کا نام ہے، اس کے بعد ہم نے آگے فل سٹاپ ڈالا ہے، یہ بھی قواعد میں آتا ہے. میرے پاس بہت سے کھلونے ہیں، جب ہم ایک جملہ مکمل کرتے ہیں اینڈ پہ ہم نے فل سٹاپ ڈالنا ہوتا ہے، مطلب یہاں پہ جملہ ختم ہو گیا، اس کو بھی قواعد کہتے ہیں. ایک کھلونا سب سے پیارا ہے، یہ ایک اڑنے والا طوطا ہے، اس کی چابی گھمائیں تو یہ اڑتا ہے ایسے جیسے اصلی طوطے اڑتے ہیں. اس کے علاوہ میرے پاس لکڑی کا ایک گھوڑا بھی ہے، میں اس پر سواری کرتا ہوں، مجھے گھوڑے بہت پسند ہیں. اس عبارت کے ان الفاظ کو پڑھیں. کھلونا کھلونے، گھوڑا گھوڑے، طوطا طوطے. اوپر دی مثالوں کے مطابق الف ہٹا کر یہ لگائیں اور واحد کی جمع بنائیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں، گھوڑا ہے نا تو الف ہے آگے، یہ ایک ہے، اب الف ہٹا کے ہم بڑی یہ لگائیں گے تو یہ زیادہ گھوڑے بن جائیں گے، یہ جمع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح طوطا ہے، الف ہٹا کر اور بڑی یہ لگائیں گے تو طوطے بن جائے گا. ٹھیک ہے. یہ آپ کو واحد جمع سکھائے جا رہے ہیں. واحد ہوتا ہے بیٹا ایک چیز اور جمع ہوتا ہے زیادہ چیزیں، ایک سے یا 2 سے زیادہ چیزیں. ٹھیک ہے. پودا، پودے میں الف ہٹائیں گے اور آپ بڑی یہ لگائیں گے تو پودے. الف ہٹا کر تارا کے آگے بڑی یہ لگائیں گے تو تارے بن جائیں گے. انڈا، انڈا کا الف ہٹائیں تو ہم بڑی یہ لگائیں گے تو انڈے بن جائے گا. جوتا جوتے. لڑکا لڑکے. بکرا بکرے. آپ نے اس کی گھر میں اچھی طرح سے مشق کرنی ہے، اس کو آپ نے لکھ کر بھی دیکھنا ہے اور بار بار یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے. چلیں آگے چلتے ہیں. پڑھیں. آپ نے اس کو کیا کرنا ہے؟ پڑھنا ہے، اس کی ریڈنگ کرنی ہے بیٹا. یہ اس لیے ہے کہ آپ سٹوری سے ہٹ کے بھی پڑھیں تاکہ آپ کو بکس پڑھنی اور ان کا اس کے اندر سے اگر کیا سوال بنا ہوا ہے تو اس کا جواب دینا آ جائے. ٹھیک ہے. دی ہوئی عبارت کو درست لفظ اور اعتماد سے ساری جماعت کو سنائیں، آخر میں دیے ہوئے سوالوں کے جواب بھی دیں. کتب خانہ بڑے کام کی جگہ ہے. کتب خانہ بیٹا کہتے ہیں لائبریری کو جہاں پہ کتابیں رکھتی ہوں. کتب کتابوں کی جمع ہوتا ہے، خانہ جہاں پہ رکھی جائے. کتب خانہ بڑے کام کی جگہ ہے، وہاں بچوں اور بڑوں کے لیے دلچسپ کتابیں ہوتی ہیں. کتب خانے میں لوگ خاموشی سے کتابیں پڑھتے ہیں. خاموشی سے بیٹا اس لیے پڑھتے ہیں کہ باقی سارے بھی وہاں پہ لائبریری میں لوگ پڑھنے آئے ہوتے ہیں تو کوئی ایک بھی بولے گا تو دوسرا بھی ڈسٹرب ہوگا نا، وہ بھی دھیان سے نہیں پڑھ پائے گا. اس لیے کتب خانے میں سب نے خاموشی سے بیٹھ کر کتابیں پڑھنی ہوتی ہیں. بچوں کی کتابیں ایک الگ الماری میں ہوتی ہیں، آپ اپنی پسند کی کتاب لیں اور پڑھیں. اگر پڑھ نہیں سکتے تو گھر لے آئیں، امی یا ابو جان سے سنیں، پھر کتاب واپس کر آئیں. بس اس بات کا خیال رکھیں کہ کتاب خراب نہ ہو. سوالات. کتب خانہ کیسی جگہ ہے؟ اب آپ نے اس کا بیٹا جواب اسی میں سے ڈھونڈ کے دینا ہے. کتب خانہ کیسی جگہ ہے؟ کتب خانہ بڑے کام کی جگہ ہے. اس کا یہ پہلے والا آنسر آئے گا، اس کے نیچے ہم لائن لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. 1 یہ اس کا آنسر ہے. کتب خانے میں لوگ کس انداز میں کتابیں پڑھتے ہیں؟ کتب خانے میں اب آپ کو پتا ہے لوگ خاموشی سے کتابیں پڑھیں. آپ نے لکھنا ہے کتب خانے میں لوگ خاموشی سے کتابیں پڑھتے ہیں. آنسر ہم نے دے دیا 2، یہ اس کا آنسر ہے. آگے اگر کوئی بچہ کتاب نہیں پڑھ سکتا تو کیا کرے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر پڑھ نہیں سکتے تو گھر لے آئیں، امی یا ابو جان سے سنیں. ٹھیک ہے. یہ اس کا آنسر ہے. آپ نے یہ خود بیٹا تلاش کرنے تھے، ہم نے آپ کی آسانی کے لیے پھر بھی آپ کو تلاش کر دیے ہیں. کتب خانے کی کتاب گھر لانے پر کس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ اس کا جواب اب آپ خود ڈھونڈیں گے کہ کس کا خیال رکھنا ہے، کتاب خراب نہ ہو. ٹھیک ہے. چلیں جی نیکسٹ چلتے ہیں. کچھ نیا لکھے میں اپنے کمرہ جماعت کے بارے میں 3 جملے لکھیں. جیسے ہم نے ابھی مائنڈ میں پڑھا تھا نا بچوں، اسی طرح آپ نے اس کے بارے میں جملے لکھنے ہیں. میرا کمرہ جماعت بہت بڑا ہے، اس میں ایک تختہ سیاہ ہے. تختہ سیاہ ہم نے لکھا تھا نا، اس سے آپ نے ایک پورا جملہ بنا دیا. ٹھیک ہے. دیوار پر قائد اعظم کی تصویر لگی ہوئی ہے. ہم نے اس پہ لکھا تھا نا تصویریں، تو دیواروں پر کیا لگا ہوا ہے؟ قائد اعظم کی تصویر لگی ہوئی ہے. آگے آؤ کریں کام.
یہ ایک ایکٹیویٹی ہے بچوں آپ کے کرنے کی. آپ اگر اس کو دیکھیں دھیان سے ابھی نہیں کر سکتے تو آپ کو یہ ذہن میں ہوگی تو گھر میں کبھی کوئی آپ کو کچھ ملے تو آپ اس طرح بنانے کی کوشش کریں. اس کو کہتے ہیں ریسائیکل کرنا. ریسائیکل مطلب جو چیزیں استعمال ہو چکی ہیں ان کو دوبارہ سے استعمال کے قابل بنانا. ٹھیک ہے. تمام اہم جماعتوں کے ساتھ مل کر گتے کی الماری بنائیں جس میں آپ اپنی مختلف چیزیں رکھ سکتے ہیں. الماری بنانے کے لیے ان تصاویر کا سہارا لیں. مطلب آپ دیکھیں کہ ان کو کیسے کیسے یہ کر سکتے ہیں. نمبر 1 پہ بیٹا کیا ہے، انہوں نے گتے کا خالی ڈبہ لیا ہے، اس پر انہوں نے رنگین کاغذ چڑھائے ہیں. انہوں نے اس کو کیا کیا بیٹا، کاٹا ہے شیپ میں، سائز میں، کینچی سے اور اپنے اسکیل سے ان کو ایک ہی سائز کا کاٹ کے اس پر رنگین پیج چڑھائے انہوں نے کور. اسے مناسب جگہ پر آویزاں کریں، مطلب اسے کسی مناسب جگہ پر ہینگ کریں. ٹھیک ہے، لگائیں. یا آپ اپنے اس کو ٹیبل پہ بھی رکھ سکتے ہیں، اس پہ پینسل شارپنر وغیرہ آپ رکھ سکتے ہیں. نیکسٹ ہے اس میں کتابیں رکھیں. آپ اس میں کتابیں رکھیں یا اپنی کوئی بھی اور چیز رکھیں گے آپ کی ایک الماری تیار ہے. ٹھیک ہے. چلیں جی بیٹا آج تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں ایک نئے نیکسٹ لیسن میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.